خوش नसीब कौन है जो जवानी में तौबा करते हैं। जवान की तौबा पे अर्श इलाही झूम उठता है। तो खुश नसीब लोग हैं जिनको सच्ची तौबा की तौफीक नसीब होती है। और वो लोग जो अपनी जिंदगियां यूं ही बसर कर देते हैं और राह मुस्तकीम पे नहीं आते, आवारगी में बसर कर देते हैं, तो फिर मनो मट्टी तले चले गए लोग कहानी भी भूल जाते हैं। तो कबल इससे कि वक्त आए मुझे और आपको अपनी आखिरत के लिए जरूर कोशिश होना चाहिए और सच्ची तौबा से अपनी आखिरत की तैयारी करनी चाहिए। कल का पछतावा आज के पछतावे से बेहतर है। कल का पछतावा तो सवाए हसरत दुख बढ़ाने के और क्या होगा। आज का पछतावा जिंदगी बदल देगा। वक्त पर काफी है एक कतरा भी आबे खुश हंगाम का, जल गया जब खेत बरसा मी तो फिर किस काम का। एक रिवायत में आता है कि अहले जन्नत में जाकर एक हसरत उनके दिल में होगी। हालांकि जन्नत में पहुंच के कोई हसरतें नहीं होंगी, हर हसरत पूरी हो जाएगी, लेकिन एक हसरत उनके दिल में जन्नत में पहुंच कर भी होगी। और वो क्या, जो चंद लम्हे खुदा की याद से गाफिल गुजारे क्यों गुजारे। तो खुश नसीब है वो लोग जो अपने लम्हात की कदर करते हैं। तो आज मौका है, आज फुर्सत है, सूरज मगरब से नहीं चढ़ा, तौबा का दरवाजा बंद नहीं हुआ, अल्लाह की रहमत के दर खुले हैं। रोजाना आवाज आती है कोई मुझसे माफी मांगने वाला, मैं उसको माफ करूं। तो उसके हुजूर आज हाजिर हो जाएं। कल तो आना ही है, फिर जो कफन में मुंह छुपा छुपा के आते फिरेंगे, अच्छा नहीं है खुले मुंह से चले जाएं। फिर जो लोग उठा के ले जाएंगे, अच्छा नहीं है खुद अपने कदमों से चल के उसकी दहलीज पे चले जाएं। वो एक मजजूब था, फकीर था, बाजार में खड़ा रो रहा था। किसी ने रोक के पूछा क्या माजरा हुआ, क्यों रो रहे हो, किसी ने तंग किया है, दुख दिया है, सताया है। उसने कहा कुछ भी नहीं हुआ, बस इन लोगों के रवैये ने दुखी कर दिया है। कहा क्या हुआ, कहा मेरा ये जहन बना था कि मैं इनकी और रब की सुलह करवा दूं। तो कहा फिर क्या हुआ, कहा वो तो मानता ये नहीं मानता, वो तो कहता है इनको ले आ मेरी दहलीज पे, एक आंसू से सारे गुनाह माफ कर दूंगा। लेकिन ऐसे खोए हैं, ये उल्टा मुझे बेवकूफ कह रहे हैं, ये मुझे घूर रहे हैं कि तुम क्या हमें बता रहे हो। अल्लाह अकबर। तो वो तो मानता है लेकिन ये नहीं मानते। अगले दिन उसी फकीर को देखा गया कि वो कब्रिस्तान में खड़ा रो रहा है। तो वही शख्स गुजरा तो उसने रुक के फिर पूछा बाबा कब्रिस्तानों में भी रोता है और बाजारों में भी रोता है, आज क्या मसला हुआ। कहा मसला मेरा कल वाला ही है। कहा आज क्या हुआ, कहा कल उनसे मायूस हुआ तो फिर आज इधर निकल आया और आज मेरा प्रोग्राम बना कि चलो इनकी और रब की सुलह करवा दो। तो कहा आज क्या रुकावट है, कहा आज ये मानते हैं वो नहीं मानता। तो कबल इससे कि उधर से इनकार हो जाए कि अब वक्त बीत गया, अब तुमने वो वक्त गंवा दिया, हमने बड़ी मोहलत दी थी तुम्हें। डूबता सूरज तुम्हें रोज कोई पैगाम देता था, उठते हुए जनाजे तुम्हें रोज कुछ कहते थे, बुढ़ापा तुम्हें आवाजें देता था, तुम चलते तो ठोकरें लगती थी, ये ठोकरें तुम्हें कुछ कहती थी, लेकिन तुमने किसी बात पे गौर न किया और लंबी जिंदगी की उम्मीद पर तुमने मालिक की दहलीज को छोड़े रखा। अब तुम्हारे लिए कोई रास्ता बाकी नहीं बचा। तो कबल इससे कि वो वक्त आए कोई हुज्जत बाकी न रहे, जिंदगी के जो 4 दिन मुझे आपको मुयस्सर हैं, हम अल्लाह के हुजूर सच्ची तौबा करें। तौबा की शराइत 3 हैं। पहली शर्त यह है कि जो गुनाह किया है उस पर नदामत, दूसरा यह है कि उसको तर्क करने का पुख्ता अज़्म मुसम्मम, और तीसरी चीज यह है कि आइंदा उसको कभी भी नहीं करूंगा। अगर ये 3 शर्तों के साथ कोई अल्लाह के हुजूर हाजिर हो जाता है तो वो सच्ची तौबा है। लेकिन महज किसी मजलिस के अंदर तौबा तौबा पुकार उठे, जिस तरह वो गाड़ी वाला एक्सीडेंट देखता है तो रुकता है, 5 लाशें गिरी हुई हैं तो वो टेप भी बंद कर देता है, सारे बस वाले तौबा तौबा पुकारने लग जाते हैं, 1.5 किलोमीटर के बाद फिर दोबारा वो बटन दबा देता है और फिर वही गाने और वही गलीज चीजें और फिर मामूल की जिंदगी। ऐसी तौबा नहीं है। तौबा यह है कि माँ कबल के जो आमाल हैं उनसे नदामत पैदा हो और उनको तर्क कर दिया जाए और आइंदा अज़्म मुसम्मम रखा जाए। तो अल्लाह ताला जल्ला शानहू सच्ची तौबा को कबूल करता है और फिर तौबा करने वाले के माँ कबल के सारे गुनाह मिटा के नेकियों में तब्दील कर देता है। अल्लाह जल्ला शानहू मुझे भी आपको भी सच्ची तौबा की तौफीक से मालामाल फरमाए और जिंदगी की एक एक साथ अपने दीन के लिए गुजारने की। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया
میرے دوستوں میں سب سے قابل رشک دوست وہ ہے کہ جس کا سامان دنیا تھوڑا ہے اور نمازیں زیادہ ہیں، اور پھر ارشاد فرمایا جب وہ چلتا ہے تو اس کی طرف اشارے بھی نہیں ہوتے، یعنی وہ اتنا معروف نہیں ہے کہ وہ گزر رہا ہو تو لوگ کہیں یہ فلاں جا رہا ہے فلاں جا رہا ہے۔ اور پھر حضور علیہ السلام نے اپنے ہاتھ سے وَنَقَدَ بِيَدِهِ، حضور نے ایسے چٹکی بجائی اور فرمایا اس کو موت بھی ایسے ہی آئی، موت بھی اس کو ایسے ہی آئی۔ اور پھر حضور نے آگے ارشاد فرمایا قلت بواکی ہے، اس کو رونے والے بھی تھوڑے ہی تھے، بہت زیادہ رونے والے نہیں تھے۔ فرمایا میرے دوستوں میں قابل رشک دوست دیکھنا ہو تو یہ ہے، اس کا جنازہ جا رہا۔ اللہ اکبر، یہ دنیا پہ آئے، ایک کونے کھجرے میں زندگی کاٹ دی، رزق حلال کمایا، معاشرے میں کوئی اتنی پہچان بھی نہیں بنی، بس آئے، بس زیادہ وقت مسجد میں گزرا، سجدے کثرت کے ساتھ تھے، حقوق العباد کا خیال رکھا، کسی کو دکھ نہیں دیا اور اپنی زندگی گزار دی۔ مرے تو زیادہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلا، اس کی کسی کو کمی محسوس نہیں ہوئی، اس لیے کہ معاشرے کے اندر وہ ایسا ہی نہیں تھا، لا یشار الیہ الناس، لوگ اس کی طرف اشارہ نہیں کیا کرتے تھے کہ یہ فلاں ہے یہ فلاں ہے، اس کا تذکرہ نہیں کیا جاتا تھا، نہ کسی شادی میں بلایا جاتا تھا، نہ کسی ولیمے میں بلایا جاتا تھا۔ معاشرے میں ایک گمنام زندگی تھی، لیکن سجدے اس کے زیادہ تھے، نمازیں اس کی زیادہ تھی، قلت بواکی ہے، اور زندگی کے بکھیڑے بھی زیادہ نہیں تھے، گیا تو رونے والے بھی بہت ہی تھوڑے تھے۔ تو فرمایا میرے دوستوں میں قابل رشک دوست دیکھنا ہے تو یہ اس کا جنازہ جا رہا ہے، چونکہ جتنا وزن تھوڑا ہوگا، جتنا بھار کم ہوگا، اتنا سفر آسان ہوگا۔ تو ہماری زندگی آخرت کے لیے گزرنی چاہیے، اور ہم اتنا بوجھ نہ بنائیں کہ جو ہمارے لیے اٹھانا مشکل ہو جائے۔ تو ہم اپنی ساری زندگی مرتب کریں، منظم کریں، ہم فالح بن جائیں۔ اور قرآن نے فلاح کی منزل بیان کرتے ہوئے پہلی چیز بیان فرمائی سورہ بقرہ میں کہ جس کے پاس ایمان کی دولت ہے، کیونکہ اس دنیا پر سب سے بڑی دولت جو ہمیں دی گئی ہے وہ دولت ایمان ہے، اور آخرت میں سب سے بڑی دولت جو عطا کی جائے گی بندہ مومن کو وہ اللہ کا دیدار ہوگا۔ جو دنیا میں ایمان سے محروم رہا اور آخرت میں دیدار الہی سے محروم رہا وہ حقیقی طور پہ محروم ہے۔ تو میں اور آپ اپنی قسمت پہ بعض اوقات شکوہ بھی کرتے ہیں، حالات کی دکھن اور کڑن بھی ہوتی ہے، اور بڑے مصائب اور آلام ہیں جو ہمیں توڑتے ہیں اور وہ ہمارے خود پیدا کرتا ہوتے ہیں، جبکہ ہم جس قدر جن نعمتوں کے میسر نہ ہونے پہ شکوے کرتے ہیں، تو جو نعمتیں میسر ہیں ان کا اگر شکر کرنے کی عادت ڈال لیں تو شکر سے فرصت ہی نہ ملے۔ تو جب شکر سے فرصت نہیں ملے گی تو پھر شکوے کی تلخی تنگ نہیں کرے گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ کتنی بڑی دولت دی ہے کہ ہم ایمان کی بہاروں سے مالا مال ہیں، اور یہ میرا اور آپ کا کوئی کمال نہیں ہے، یہ محض اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے کہ ہمیں ایسے ماحول میں پیدا کر دیا۔ ہماری ماں بھی حضور کا نام لیتی تھی، ہمارا باپ بھی حضور کا نام لیتا تھا۔ علامہ اقبال کہتے ہیں، تشریف رکھیں، علامہ اقبال کہتے ہیں نام تو از پدرا موختم، حضور میں آپ کا نام اپنے باپ سے سنا ہے، میں نے اپنے باپ سے آپ کا نام سنا ہے۔ تو یہ ہمیں جو نصیب ہو گیا اس پر اللہ کا شکر کریں۔ دیکھیے PhD ڈاکٹر ہے، کتنی بڑی ڈگری ہے، اتنا بھاری بھرکم علم کا خزانہ، لیکن بت کے آگے ہاتھ جوڑے کھڑا ہے۔ اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ بدن پہ بیٹھی مکھی تو اڑا نہ سکے، میری ضروریات کا کفیل کیسے ہو سکتا ہے، لیکن کھڑا ہوا ہے۔ اور یہاں ان پڑھ ہے، چٹا ان پڑھ جسے کہا جاتا ہے، لیکن بت کو جو ہے وہ پاؤں بھی نہیں مارتا ہے، وہ اس قابل بھی نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ نے اسے مسلمانوں کے گھر میں پیدا کر دیا۔ تو یہ ایمان کی جو دولت ہے یہ ہمارے کسب کا نتیجہ نہیں ہے، یہ ہمارے کسب کا نتیجہ نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے کرم کا فیضان ہے کہ ہمیں ایمان عطا کر دیا گیا۔ تو ساری زندگی بھی ہم اس کا شکر ادا کرتے رہیں تو اس کا شکر ادا نہ ہو، اور ایمان کی جو مٹھاس ہے، یہ دولت ہمیں جو مل گئی ہے، اس کا جو سرور ہے، اس کی جو لذت ہے، ساری زندگی اسی لذت میں گزار دیں کہ اللہ نے ایمان کی دولت نصیب فرمائی۔ باقی جو نہیں ہے، میں کہتا ہوں جو میسر میں نہیں ہے اس کی تلخیاں مٹانی ہوں تو صرف ایک حدیث سے ساری تلخیاں ختم کی جا سکتی ہیں۔ میں پہلے بھی آپ کو سنا چکا ہوں، صرف ایک حدیث،
ہمارے پاس یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، یہ نہیں، کتنی تلخی ہے، ہمسایوں کے پاس یہ ہے، شریکوں کے پاس یہ ہے، فلاں کے پاس یہ ہے، کتنی تلخی ہے۔ ان ساری تلخیوں کو مٹانا ہو تو علاج صرف ایک رسول کریم کی حدیث ہے۔ حضور نے ارشاد فرمایا جو اللہ کے دیے گئے تھوڑے رزق پہ راضی ہو گیا، اللہ قیامت کے دن اس کے تھوڑے عملوں پہ راضی ہو جائے گا۔ چل بندے موج کر، تو میرے تھوڑے پہ راضی ہو گیا تھا، میں تیرے تھوڑے عملوں پہ راضی ہو گیا۔ اب جتنی بھی محرومیاں ہوں، ساری تلخیوں کو مٹانا ہو تو یہ صرف ایک حدیث ہی کافی ہے، اور زندگی کی جتنی بھی خوشیاں ہوں وہ حاصل کرنی ہو تو یہ تصور ہی کافی ہے کہ میں مسلمان ہوں، میں ایمان والا ہوں۔ بڑے بڑے سائنسدانوں کو اسلام نہ مل سکا، بڑے بڑے جنہوں نے دنیا کو بڑا کچھ دیا اور زمانے پہ ان کا نام ہے، علم و دانش، ان پہ فخر کرتے ہیں، لیکن یہ دولت اسے نہیں دی گئی، اور یہ جو ہے وہ چارہ کاٹنے والے ایک دیہاتی کو مل گئی یہ دولت، تو وہ شکر نہ ادا کرے کہ مالک جو نیوٹن کو نہیں ملا وہ مجھے مل گیا۔ اتنے بڑے سائنسدانوں کو جو نہیں مل سکا، دنیا کے دانشوروں کو نہیں مل سکا، جو پوری دنیا کو چلاتے ہیں، پوری دنیا کی منصوبہ بندی کرتے ہیں، یہ دولت انہیں نہیں نصیب ہوئی اور مجھے ماں کی گود سے نصیب ہوگی۔ تو یہ تصور ہی نحال کر دیتا ہے کہ مجھے ایمان کی دولت نصیب ہوئی۔ تو یہ سب سے بڑی دولت ہے، اور یہ فلاح کی پہلی سیڑھی ہے اور پہلی بنیاد ہے۔